جسک لیے ذکر کون سجی ہے فردوس بری جسک وسیلے وہ حاشمی وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے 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 احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے احمد ہے محمد ہے وہ ستار ختم نبوت زندہ باد ستار ختم نبوت زندہ باد احمد ہے محمد ہے وہ ختم رسل ہے مکتوب مربی ہے وہ والی کل ہے غیب داں کملی کیا بات کیا بات ہمارے نرے غیب داں کملی والے سارے کون آئے ہیں کس کس کا عقیدہ ہے غیب داں کملی والے ہمارے نرے میں اٹھ جاتا ہوں تاکہ آپ مجھے دیکھیں اور میں آپ کو دیکھوں تشریف رکھیے سٹ ڈاؤن بیٹھ جائیے لکھوں آئے یہاں لارے اللہ گئے اچھے ہوں اچھے اچھے شایا شایا Yeah.
آباد پھر صفے بنے اور تاکہ نماز عصر جو ہے وہ با جماعت بھی ادا کی جائے.